बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। मोहतरम नाजरीन, मोहतरम सामीन, मेरे बहनों और भाइयों, आज हम बात करेंगे अहले बैत के अजीम फर्जंद, इल्म और मार्फत के सरचश्मा हज़रत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी, तालीमात, करामात और उनकी यादगार दुआओं पर। प्यारे दोस्तों, आएँ और इस नूरी महफिल में अपने भाई आतिफ के साथ शामिल हो जाएं, उस कश्ती पर सवार हो जाएं जो हमें इस नूरानी सफ़र में साथ लेकर चलेगी। तो प्यारे दोस्तों, हज़रत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की सीरत कुछ इस तरह। प्यारे दोस्तों, आपके वालिद का नाम इमाम मूसा काजिम अलैहिस्सलाम है और हज़रत नजमा खातून सलामुल्लाह आपकी वालदा हैं। आपकी पैदाइश 11 ज़िलक़द 148 हिजरी बामुकाम मदीना मुनव्वरा में हुई। प्यारे दोस्तों, हज़रत इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम का इमामत का टाइम प्यारे दोस्तों 8वां नंबर है। उनसे पहले हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम हैं। मोहतरम सामीन, उनके बाद दूसरे नंबर पर इमाम हसन अलैहिस्सलाम हैं। तीसरे नंबर पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हैं। चौथे नंबर पर हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम हैं। पाँचवें नंबर पर इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम हैं। छठवें नंबर पर इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम हैं। सातवें नंबर पर इमाम मूसा काजिम अलैहिस्सलाम हैं और 8वें नंबर पर इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम हैं। इमाम मूसा काजिम अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद इमामत का आगाज इमाम रज़ा के पास आया। इमाम रज़ा के इल्म, फ़ज़ाइल, कुरान और हदीस का इल्म, मनाज़रात में कामयाबियाँ, मुख्तलिफ मकातबे फ़िक्र के उलमा से इल्मी मुकाले, मामून अब्बासी का मनाज़रात का एहतमाम, यहूदी, ईसाई, मजूसी, हिंदू फ़लसफ़ियों के साथ इल्मी गुफ्तगू, इमाम की हिकमत अलील और कुरानी इल्म की रोशनी में सबको कायल करना, अहले बैत के इल्म का चर्चा पूरी दुनिया में होना, मामून की सियासत और इमाम को वलीअहद बनाना, इमाम का मदीना से खुरासान की तरफ सफ़र करना, रास्ते के मोजज़ात, करामात और लोगों की मोहब्बत, निशापुर में हदीस पर जामिया गुफ्तगू और बयान करना। मोहतरम सामीन, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की करामात, बीमारों का शफा पाना, मुश्किल कुशा के वाक़यात, दुश्मनों का दिल बदल जाना, इमाम के अखलाक और बुर्दबारी की मिसालें हैं। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की शहादत, मामून की साजिश, जहर आलूद अंगूर या अनार पेश करना। इमाम की शहादत 203 हिजरी मुकामे मशहद हुई। आपका मज़ार मशहद मुक़द्दस, जहाँ लाखों ज़ायरीन हाज़री देते हैं। इमाम रज़ा के चंद दुआए इमाम अली रज़ा के चंद हिस्से, इमाम की तालीमात, सब्र, तक़वा, तवक्कुल, ज़ियारत इमाम रज़ा की फजीलत, इमाम के हरम की रूहानियत का जिक्र। आज के मुसलमानों के लिए इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की तालीमात, इत्तेहाद, अखुवत और दीन की खिदमत, इल्म, मार्फत के रास्ते पर चलना। प्यारे दोस्तों, प्यारी बहनों, प्यारे भाइयों, आज हम इमाम अली रज़ा के हैरत अंगेज़ करामात का जिक्र करेंगे, जिन्होंने दुनिया को ये पैगाम दिया कि अहले बैत अल्लाह के ख़ास बंदे हैं। पहला करामत या पहला मौज़ा, बीमारों को शफा देना। निशापुर और इसके गिरदोनवा के सफ़र में हज़ारों लोग मौजूद थे। कुछ बीमार आपके सामने लाए गए, उनमें एक नाबीना शख्स भी था। इमाम से शफा की दुआ का तलबगार था। इमाम ने दुआ की तो उसकी बीनाई वापस आ गई। कई मफलूज लोग आपके पास आए, आप दुआ करते और अल्लाह के हुक्म से वो सेहतयाब हो जाते। अल्लाह तबारक ताला उनको शफाए कामिला देता। एक रिवायत है कि सफ़र के दौरान एक खौफनाक शेर रास्ते में आ गया। सब घबरा गए, लेकिन इमाम ने शेर को मुखातिब किया। शेर इमाम के कदमों में बैठ गया, जैसे सलाम कर रहा हो।
اور پھر راستہ چھوڑ کر چلا گیا۔ محترم سامعین، اسی طرح مامون نے امام کو زہر دینے کی کوشش کی۔ امام نے دعا پڑھ کر اس زہر کو اپنے جسم پر ظاہر ہونے سے روک دیا تاکہ اس وقت تک اپنی امت کو علم اور ہدایت دے سکیں۔ بعد میں اللہ کے حکم سے وہی زہر شہادت کا سبب بنا۔ امام نے اپنے کئی شاگردوں اور ماننے والوں کو ان کے دلوں کے راز بھی بتائے اور ان کو آنے والے وقت کے مطابق ٹھیک باتیں بتائیں۔ ایک شخص آیا، چھپے ہوئے سوالات پوچھے، امام نے اس کے دل کی باتیں بتا دیں۔ کئی بار امام نے آنے والے واقعات کی خبر بھی دی جو بعد میں ویسے ہی رونما ہوئے۔ پیارے دوستو، پیارے بہنوں، ایک بچے کے جنازے پر امام پہنچے۔ والدین بہت غمگین تھے۔ امام نے دعا کی اور اللہ کے حکم سے بچہ زندہ ہو کر بول اٹھا۔ لوگ حیران رہ گئے اور سب نے امام کے ہاتھ کو بوسہ دیا۔ پیارے دوستو، پیاری بہنوں، سفر کے دوران لوگوں کو پیاس بہت ہو گئی۔ امام نے دعا کی تو خشک درخت پر سبزے نکل آئے اور چشمہ جاری ہو گیا۔ قافلے کے سب لوگ سیراب ہو گئے۔ ایک اسی طرح واقعہ کہ ایک دشمن امام کے قریب آیا، ان کی توہین کرنے لگا۔ امام نے مسکرا کر اس سے اخلاق سے پیش آئے۔ اس کے دل میں انقلاب آیا اور وہ امام کا غلام اور عاشق بن گیا۔ محترم سامعین، امام علی رضا کے یہ کرامات اس بات کا ثبوت ہیں کہ وہ اللہ کے برگزیدہ بندوں میں ہیں۔ ان کی دعائیں میں اثر ہے، ان کی نظر میں شفا ہے، ان کی زندگی ہمارے لیے ہدایت کا چراغ ہے۔ جو غموں میں مبتلا ان کے دلوں کو راحت عطا فرمائے۔ آئے پیارے دوستو، دعا کریں اللہ تبارک تعالیٰ کے حضور کہ یا اللہ ہماری دعاؤں کو امام علی رضا علیہ السلام کے وسیلے سے قبول فرما۔ ہمیں ان کے حرم مطہر کی زیارت نصیب فرما۔ ہمیں ان کے قدموں میں رونے کا شرف نصیب فرما۔ ہمیں ان کے علم اور دعا کی برکتوں سے حصہ عطا فرما۔ یا رب العالمین، امت مسلمہ کی مشکلات دور فرما۔ ہمارے ایمان کو مضبوط کر، ہمارے اعمال کو قبول کر، ہمیں اپنی رحمت سے بخش دے، ہمیں دنیا اور آخرت کی کامیابیاں عطا فرما۔ یا رب العالمین، یا اللہ ہم سب کو اپنی بارگاہ میں خاص بندگی نصیب فرما۔ ہمارے دلوں کو قرآن اور اہل بیت کی محبت سے منور فرما۔ ہمارے سینوں کو نور ایمان سے روشن فرما۔ ہمیں حسد، کینہ اور تکبر سے پاک فرما۔ یا اللہ ہمیں امام علی رضا علیہ السلام کی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ان کے علم اور معرفت سے حصہ نصیب فرما۔ ان کی دعا کی برکت سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ اے میرے پیارے رب، اے رب العالمین، مسلمانوں کے دلوں کو ایک کر دے میرے اللہ۔ ہمارے ملک کو امن اور سکون کا گہوارہ بنا۔ ہمارے نوجوانوں کو دین محمدی پر قائم رکھ۔ ہمارے گھروں میں رحمت، برکت اور سکون نازل فرما۔ یا پروردگار، یا رب العالمین، جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ نصیب فرما۔ جو بے روزگار ہیں انہیں حلال روزی عطا فرما۔ جو مقروض ہیں ان کے قرضے ادا فرما۔ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالحہ اولاد دے۔ اے میرے اللہ، اے میرے اللہ، جو غموں میں مبتلا ہیں ان کے دلوں کو راحت عطا فرما۔ اے میرے اللہ، جو دنیا سے جا چکے ہیں یا اللہ ان کی مغفرت اور ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما۔ اے پروردگار، اے میرے پیارے اللہ، اے میرے رب، یا اللہ ہماری اس نوری محفل کو کامیاب بنا۔ ہمیں دین محمدی پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے میرے اللہ ہمیں سچا مسلمان بنا۔ اے میرے اللہ ہمیں عاشق رسول بنا۔ اے میرے اللہ ہمیں اہل بیت
کی محبت کا ستارہ بنا دے۔ اے میرے اللہ ہمیں صحابہ کرام کی محبت کا ستارہ بنا دے۔ اے میرے اللہ ہمیں سچا نبی کا پیروکار بنا۔ اے میرے اللہ ہمیں توحید پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے میرے اللہ ہمارے رزق کو کھول دے۔ یا پروردگار ہمارے بہن بھائی جو بھی تکلیف میں ہیں اور جن جن لوگوں نے مجھے دعاؤں کا کہا، یا پروردگار ان کی دعاؤں کو قبول فرما، اور جو میرے دل میں دعائیں رہ گئیں یا پروردگار اس دعا کو بھی ان دعاؤں کو بھی قبول فرما۔ یا پروردگار جس جو بھی میں نوری محفل میں میرے ساتھ بیٹھا ہے، یا پروردگار اس کی ہر دعا قبول فرما۔ آمین یا رب العالمین۔